بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. بابر اعظم نے وراٹ کوہلی ایرن فنچ کا ریکارڈ توڑ دیا ہے. اگر آپ کو مزید تفصیل جاننا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں, اور اسپورٹ کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آپ بھائیوں نے جاننی ہے تو پھر آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہو. بابر اعظم 3 بار کیلنڈر ایئر کا اختتام بطور ٹاپ ٹی ٹوینٹی بلے باز کرنے والے پہلے بیٹر بن گئے ہیں. پاکستانی کپتان نے 2018, 2019 اور 2021 کا اختتام بطور ٹاپ ٹی ٹوینٹی بلے باز کر کے وراٹ کوہلی ایرن فنچ کا ریکارڈ توڑا. پاکستان کی کپتان اور موجودہ نمبر 1 ون ڈے اور ٹی ٹوینٹی بلے باز بابر اعظم 3 بار بہترین ٹی ٹوینٹی بلے باز کے طور پر ایک سال مکمل کرنے والے وائٹ بلے باز بن گئے. ٹی ٹوینٹی کرکٹ میں شاندار سال گزارنے کے بعد پاکستان کی کپتان بابر اعظم نے اپنے نام ایک انوکھا ریکارڈ کر لیا. بلے باز ہر سال کے آخر میں 3 بار ٹی ٹوینٹی رینکنگ میں سر فہرست رہنے والے وائٹ بلے باز بن گیا. بابر اعظم نے 2018, 2019 اور 2021 کا اختتام ٹاپ ٹی ٹوینٹی بلے باز کے طور پر کر کے بھارت کے وراٹ کوہلی اور آسٹریلین کپتان ایرن فنچ کا ریکارڈ توڑ دیا. دونوں بلے باز بیٹنگ رینکنگ میں 2-2 بار سر فہرست رہے. وراٹ کوہلی 2014 اور 2016 کے آخر میں درجہ بندی میں سر فہرست تھے, جبکہ ایرن فنچ نے مختصر ترین فارمیٹ میں ٹاپ بلے باز کے طور پر 2015 اور 2017 کا اختتام کیا.